بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم برڈز کیسے ہیں آپ امید کرتا ہوں سب خیر ویسے سے ہوں گے یہ دیکھیں برڈز کے لیے ای کیج تیار ہو رہا ہے الحمدللہ اور اس میں برڈز ہم رکھیں گے اور آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے بڑی محنت سے یہ لگے ہوئے ہیں بھائی کام کر رہے ہیں ادھر یہ ہوتے ہیں چکلالا سکیم تھری میں ماشاءاللہ انہوں نے اتنا پیار کیا ہے اور بہت ہی زیادہ محنت سے یہ کام کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ کاریگر بھی ہیں اور اچھے بھی ہیں محنتی بھی ہیں یہ کیج تیار ہو رہا ہے برڈز کے لیے ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں اور اس میں جو مٹیریل لگایا ہے نا بھائی نے ماشاءاللہ بہت ہی اچھا پائیدار مٹیریل لگایا ہے کوئی شک نہیں ان کی محنت پہ اور ان کے کام پہ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے برڈز کے لیے تیار ہو رہا ہے اور انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا پھر آپ سے رابطہ کریں گے